محرم الحرام حرمت والا مہینہ، جذبہ خیر سگالی کے تحت کل مسالک بورڈ اور رواداری تحریک کی جانب سے کربلا گام شاہ کا دورہ۔ رواداری تحریک کے چیئرمین سمسن کا کہنا تھا کہ محرم الحرام میں ملک میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے سب مل کر کوشش کریں گے۔ ہم نے رواداری تحریک نے مختلف مذاہب اور مسالک کے لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر کے یہاں لے کے آئے ہیں تاکہ ہم پوری قوم کو یہ میسج دیں کہ محرم کے دوران ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت اور رواداری کے ساتھ پیش آنا ہے اور کسی قسم کی ایسی سرگرمی کا حصہ نہیں بننا جس سے ملک میں بدمزگی پیدا ہو۔ علامہ وقار الحسنین نقوی کا کہنا تھا کہ ایام غم میں سب مل کر اپنا فریضہ پرسکون ماحول میں ادا کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ لاہور میں جو رواداری کے جلوس نکلیں گے میں ان کو دعوت دی ہے، تمام احباب جو ہیں وہ ان میں ذوالجناح کے جلوس میں، اتحادیہ کے جلوس میں شرکت فرمائیں اور یکجہتی کا اظہار کریں۔ مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والے قائدین اور خواتین کی خصوصی شرکت، ملک کی سلامتی و بقا کے لیے دعا بھی کی گئی۔ کیمرامین شہباز حنیف کے ساتھ اویس ورک، لاہور نیوز۔